ही चल। बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। نحمد و نصلي على رسول الكريم اما بعد فقد قال الله تعالى في القران المجيد ان الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بانفسهم غیرتی پښتنو بلوچانو ټول السلام علیکم ماشاءاللہ پشین کوٹا قلعہ عبداللہ داخل کو سم جذبی کیو دورا درون استقبال مراک اور دورا عزت در کی خبریں وہ پختو کیوں کما آؤ اخیر کے بس خبریں اردو کیوں بلوچستان خلقو آپ پجوند کے لگ خاموش ہیں لگا خبریں پڑھوں بے کہ اردو کے کم مواخر کے وہ پختو کی اور شیر میں خبلہ جو اٹھڑے دا تاس نہ پارا آو سا خبریں وہ پختو کی اگو خو اڑھوں بے با سا خبریں دی جزرے میں غواری کی اردو کے حکم بلوچستان کے لوگو پیارے پاکستانیوں السلام علیکم سب سے پہلے تو میں آپ کو بتا دوں لگ شور مکھو آپ کو یہ گزارش کر دوں کہ مجھے بلوچستان کی جو صوبائی حکومت ہے آج کوئٹہ سے پشین آتے ہوئے ہر موڑ پہ پولیس کی چار چار گاڑیاں اور ہر جگہ پہ انہوں نے ہمیں روکنا چاہا پولیس کی کارکردگی سے پتہ چلا کہ یہاں پہ نفری بھی زیادہ ہے اور پولیس سڑکوں پہ ناکے بھی کرتی ہے مجھے پتہ چلا اور بلوچستان کے لوگوں آپ کے چمن کے راستے سے آیا ہوا ایرانی پٹرول میرے لکی مروت میں فروخت ہوتا ہے وہ پٹرول یہاں سے شروع ہو کے اسلام آباد تک پہنچ جاتا ہے پولیس کا ناکہ کبھی نہیں لگا ہوتا ہے بلوچستان کے لوگوں آپ تو بڑے خوش قسمت ہیں یہ جو صوبائی حکومت ہے ادھر تو مہنگائی ہے ہی نہیں پاکستانیوں یہاں پہ دودھ پاکستان کے دیگر صوبوں سے 70 روپے سستا ہے بکرے کا گوشت 600 روپے کلو سستا ہے ڈرائی فروٹ پاکستان میں جس قیمت پہ ملتا ہے یہاں آدھی قیمت پہ ملتا ہے کوئٹہ میں آج میں دیکھ رہا تھا جو گاڑیاں وہاں 7 کروڑ کی ہیں کوئٹہ کے لوگوں بلوچستان کے لوگوں کتنے خوش قسمت ہو ادھر وہ گاڑی 1 کروڑ پہ ملتی ہے لوگ پھرتے ہیں آگے کی سنو یہ
یہ پولیس یہ کسٹم اور یہ ایف سی سنا ابھی ڈیزل کے ساتھ اب یہ نعرے نہ لگاؤ ہماری بات چیت چل رہی ہے یہ پیٹرول ڈرائی فروٹ میڈیسن گاڑیاں دنیا جہان کی سمگلنگ ایران سے افغانستان سے بلوچستان کے راستے سے یہاں آپ کے تمام سرکاری ادارے فرنٹیئر کور سنو فرنٹیئر کور کسٹم پولیس لیبی یہ سارے سمگلنگ پہ لگے ہوئے ہیں لیکن آج اس جلسے کے لیے ساری روڈوں پہ پولیس موجود تھی شرم آنی چاہیے ایسی حکومت کو اور یہ بھی سن لو یہاں بلوچستان سے نکلنے والا کوئلہ یا آپ نے پی ایل اے کو پتا دینا ہوتا ہے یا آپ نے ایف سی کو پتا دینا ہوتا ہے واہ جی واہ سیکیورٹی فیس کے نام پہ یہ پتا خوری سرکاری ادارے کر رہے ہیں بلوچستان کے لوگوں آج پختونخوا ملی عوامی پارٹی کے زیر اہتمام گرینڈ الائنس کا جو آج کا جلسہ ہے اس کے کامیاب انعقاد پہ میں مشر محمود خان چکتے ہی صاحب کو ایک بڑی تالی تو بنتی ہے نا مبارکباد دیتا ہوں اور بلوچستان کے تمام لوگوں کو کہ آج یہ تاریخی جلسہ یہ اظہار ہے اسٹیبلشمنٹ کی اس ناجائز حکومت کے خلاف سنو بلوچستان کے لوگوں پورے پاکستان پہ اتھاریٹیرین ریجیم قابض ہے ظلم ہے جبر ہے غنڈہ گردی ہے اور اس غنڈہ گردی کو اس مافیا نے جنم دیا ہے اگر پاکستان کے ہر صوبے کے عوام اس طرح نکلیں گے جس طرح آج پشین میں لوگ جمع ہوئے ہیں تو عوامی الغار کے آگے یہ چوری شدہ مینڈیٹ پہ قائم یہ حکومت چلنے والی نہیں ہے قائم رہنے والی نہیں ہے یاد رکھو دو چیزوں کی ضرورت ہے ہم کہتے ہیں مسلمان ہیں ہم اگر آپ کا عقیدہ ہے کہ تخلیق خدا کرتا ہے اور فنا بھی رب ذوالجلال کرتا ہے تو یہ فوج یہ پولیس یہ ادارے یہ ہمارے روحوں پہ قابض نہیں ہے اگر یہ قوم لاکھوں کی تعداد میں اگر یہ قوم لاکھوں کی تعداد میں دو سال سے جاری سنیں دو سال سے جاری اس فسطائیت کے خلاف نکلتی ہے آپ یقین رکھیں کہ عوامی الغار کے آگے بڑے بڑے برج الٹ جاتے ہیں نہ یہ ریاست اور نہ یہ ادارے ذرا مجھے تقریر کرنے دیں آخر کے بخیڑے رہنا رہے ہوئیوں لگنا مرئی سنبھالے کو بلوچستان کے لوگوں ہمارا خان
سنو سیاست میں اور دشمنی میں دنیا کے ہر تہذیب میں کچھ حقدار ہوتے ہیں. دو سال سے جو دشمنی وزیر اعظم عمران خان کے ساتھ اس ریاست نے روا رکھی ہے, آپ دیکھیں اخلاقی قیود اتنے پامال ہو گئے کہ خان آٹھواں مہینہ ہے بے گناہ جیل میں پڑا ہوا ہے. صرف اس قوم کو یہ شعور دینے پہ کہ حقیقی آزادی کا نعرہ آپ نے کیوں بلند کیا. دنیا جہان کی گندے الزامات خان پہ اور ان کے اہلیہ پہ لادے گئے, ان کی کیریکٹر اسیسینیشن کی گئی, پارٹی کو پی ٹی آئی کو توڑنے کی مارا گیا, پیٹا گیا, پرچے کیا گئے, نال کیا گیا, کاغذات نامزدگی چھینی گئی, ہر وہ مکروہ فعل کا ارتکاب کیا گیا جو دنیا کے کسی معاشرے میں دشمنی رقابت یا عناد کے منیمم اقدار بھی پورا نہیں اترتا ہے. اتنے یہ لوگ گر گئے خان کی عداوت میں اور بغض خان میں کہ خان پلیز رحم توڑا. آپ نے دیکھا ایک وقت میں عدالتیں, ذرا پلیز مجھے تقریر کرنے دیں, ابھی نعرے ذرا تھوڑا سنبھال لو, اخیر میں پرسوں میں کریں گے. بغض خان میں عدالتوں نے نواز شریف کو جو چار سال سے بگوڑا تھا, پاکستان جب آیا یہ مستند چور تو ریاست پاکستان نے ان کے آداب پہ کورن سے بجا لائے, تعظیمات و احترامات ہوئے, کس کر و فر سے وہ پاکستان میں داخل ہوا اور پھر آپ نے عدالتوں کو سرنگو ہوتے دیکھا. جلدی جلدی میاں بری, چھوٹے میاں بری, بیٹی بری, بیٹے بری, مقصود چپڑاسی بری, مقصود چپڑاسی اور مسٹر 10% آصف علی زرداری این اسی وقت وہی عدلیہ خان کو توشہ خانہ میں سزا دیتی ہے, عدت میں سزا دیتی ہے, سائفر میں سزا دیتی ہے اور توشہ خانہ ریفرنس میں سزا دیتی ہے. وقت وہی, عدالت وہی, نظام بھی وہی, معیار دو. یہ پیڑ ہے, یہ بتاتا ہے کہ کس طرح بریت اور ہمارے لیے سزایابیاں حاصل کی گئی. پاکستانیوں, یہ نظام, یہ نظام عدل, یہ نظام حکومت, یہ نظام مکننہ, یہ اتنا بوسیدہ ہو چکا ہے, اتنا سڑ چکا ہے کہ آپ نے دیکھا کہ عدلیہ سرنگو ہوئی, بیوروکریسی سرنگو ہوئی, پولیس ہرکارے بنے اور ریٹرننگ آفیسر نے پاکستان میں
پاکستان میں جمہوریت کا اور قانون کا ایسا گلا گونٹا کہ فارم 47 پہ پی ٹی آئی کی 84 سے زیادہ نشستیں لے گئے اور آج زرداری بھی اور میاں شہباز بھی شیروانیاں پہن کے پھرتے ہیں لوگوں کو کہتے ہیں کہ ہم بھی صدر اور وزیر اعظم ہیں آخری بات اردو میں سنا ایک منٹ ہم ان قریب احتجاج پنجاب میں شروع کر رہے ہیں ہمیں احتجاج کے لیے دلیر مضبوط لوگ درکار ہیں کیا آپ ہمارے ساتھ پنجاب کے احتجاج میں نکلو گے کیا تیار ہو یاد رکھو تاریخ دلیروں کو نہیں بھولتی ہے اور تاریخ بزدلوں کو بھی نہیں بھولتی ہے یہ تاریخ ہے تاریخی لمحے ہیں پشین اور بلوچستان کے لوگوں جب پنجاب میں احتجاج شروع ہو تو جوک در جوک ہمارے پاس آؤ ہم جائیں گے لاہور میں ایسا عظیم شان تاریخی احتجاج کریں گے کہ یہ جو منٹیٹ ہیں یہ ان کے حلق سے اگلوائیں گے خان کی آزادی چاہتے ہو تو آپ نے ہمارے ساتھ نکلنا ہوگا وعدہ ہے دو باتیں آخری پشتوں میں پختانو وردا خبرہ منگا چکلا پدا پاٹے واندے دی برج کڑے ہو نو شروعات مل خیبر پختونخوا نہ وکڑا ولے چور آلو اور تبھی مجھے پختانو نمیر وائز اولاد یہ وورے دا نادر شاہ اولاد ہے دا سوری اولاد ہے دا کیس عبدالرشید اولاد ہے وورے دا گڑ پاکستان کے باہر قوم اچھتے گی خدا جرت دا دلیری دا میڑانے دا شاقل توب جنڈا بتا پو ہو گئی نو پنجاب کے برا سر ہوزے تیاریو وورے دی برا سر ظلم کئی دی برا باندے کو تکنے و خلاصی دی برا باندے ٹیئر گیس کئی خوب قسم میں دے اللہ ذات باندی چکلا پسر بند کفن اتڑے دا پولیس دا ادارے دا حکومت دا سے بس ملستائی لکا خیبر پختونخوا کے مسملہو لو آو اخیرہ خبرہ بیا برازو بلوچستان تا بیا برازو آئندہ چھ جلسے ہی یار دوست راولوئی خان یوک رکڑی دا ویشے کل ورش بلوچستان تا نو خلکو تا ہوئے ہو چھ دے کلنی ولما نو مای وہ ویڈیو کڑی وا او ما آگا ویڈیو کی ویلی ہو چھ آئی دا پاکستان اولسا ما دی عدالتونو نا دی انصاف سوکو نشتا خانوے خلکو تا ہوئے ہو چھ زما خلاصون با عدالتونو نا کئی ما خلاصون بتا سکھوئی نو دا خان سترگے تاسو تا دی نو خان دا پارا با اوزے نو رازے رازے دا دے درے نارو جواب راکے چھ دا اخپل تقریر پا دے ختم کو یو شیر در توائی ما مرگے برازی پا تمام سلی ہوئے مرشا دا سے مرشا مرشا دا سے مرشا چھ وطن در پسے و جاڑی اخپل خواست ہے جاڑی چھ دخمن در پسے و جاڑی پاکستان
عمران خان عمران خان پی ٹی آئی پاکستان محمود خان چنتائی پی ٹی آئی عمران خان ڈیرا ڈیرا مننا اللہ مبارک